دیکھیں عزیزو، قرآن کریم اگر آپ نے پھر یہ پوچھا کہ یاسر حبیب صاحب سے کسی نے کہا ہے کہ تم قرآن سے امامت دے دو، اور اس نے کہا کہ یہ بیوقوفانہ سوال ہے، میں کبھی نہیں کہتا کہ بیوقوفانہ سوال ہے، ایک اچھا سوال ہے، بہت ہی اہم سوال ہے. کیسے بیوقوفانہ سوال ہو سکتا ہے کہ تم 12 اماموں کے ناؤ ہمیں قرآن مجید سے دکھا دو؟ لیکن یہ اہم سوال ہے، لیکن اس کا ایمانداری سے اگر جواب دیا جائے نا، ایمانداری سے، تو اس کا ایمانداری سے یہ ہوگا کہ ہمیں تاریخ قرآن دیکھنا ہوگا، کیونکہ تاریخ قرآن تاریخ اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام سے جدا نہیں ہے، الگ نہیں. جو مصائب اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام پہ نازل ہوئی ہیں، اسی جیسے مصائب قرآن مجید پہ نازل ہوئی ہیں. سمجھ میں آ رہی بات آپ کو؟ جیسے میں نے آپ کو پہلے حلقے میں کہا، آپ کو بات یاد رہنی چاہیے کہ میں نے کہا کہ یس کہ قرآن میں کسی مت کوئی یہ مطلب ہمیں قرآن میں دکھاؤ، یہ مطالبہ وہ شخص کر سکتا ہے جس کے نزدیک قرآن کامل ہو، قرآن کامل ہو. اور میں نے آپ کو یہ بھی کہہ دیا کہ یہ ایک بہت بڑی جھوٹ ہے، بہت بڑا فریب ہے کہ آپ کے علماء نے دنیا میں مشہور کر دیا ہے کہ آپ کے فرقے کے نزدیک قرآن مجید غیر ناقص ہے. یہ بہت بڑی جھوٹ ہے. میں نے کیا کہا آپ سے؟ میں نے آپ کو وعدہ دیا کہ بخاری اور مسلم سے ہم ثابت کریں گے. جس دن میرے عزیز، میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، جس دن جماعت عمریہ کے علماء، بر صغیر پاک و ہند کے علماء ہوں یا سعودی عرب کے علماء ہوں یا مصر کے علماء ہوں، ہمارے سوالات کے جواب قرآن مجید کے حوالے سے، قرآن مجید کے کامل ہونے کے حوالے سے، جس دن وہ ہمارے جواب لے کے آئیں، اس دن ہم بہت ساری چیزوں کا جواب آپ کو مل جائے گا. اور اس کا ہمارے ہم جو جب استدلال کریں گے قرآن مجید کے متعلق، اس کا جواب کوئی نہیں دے سکے گا. یہ ہمارا آپ سے وعدہ ہے کہ ہم بخاری اور مسلم سے اور باقی آپ کے جو صحیح کتب سے، ان سے آپ کو اتنے حوالے جات دکھائیں گے کہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ قرآن کریم آپ کے مذہب کے مطابق یہ صحیح ہے، یہ کامل ہے، اس کا کوئی سخت نہیں ہے، یہ آپ کے مذہب کے مطابق یہ صحیح ہو ہی نہیں سکتا. مگر یہ کہ آپ کہہ دیں کہ ابوبکر آپ کا امام نہیں ہے، عمر آپ کا امام نہیں ہے، عائشہ آپ کے نزدیک ثقہ نہیں ہے، بخاری مسلم آپ کے کتاب نہیں ہے، یعنی پورے اپنے مذہب سے آپ کو ہاتھ اٹھانا پڑے گا، یعنی آپ کے سامنے کوئی چارہ کار نہیں ہے، کوئی چارہ کار نہیں ہے، مگر یہ کہ تم اعتراف کرو کہ قرآن کریم میں آپ کے مذہب کے مطابق بہت سخت. اچھا، اور یہ صرف سخت قرآن مجید میں نہیں ہے، آپ کے مذہب کے مطابق سنت میں تو بہت واضح ہے، سنت بھی تو وہی ہے، اتنے احادیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مفقود ہیں. آپ کے نزدیک تو کوئی امام بھی نہیں ہے نا، آپ کے نزدیک تو کوئی امام نہیں ہے جن کے پاس ساری سنت، ساری کتاب کی تفسیر ان کے پاس محفوظ ہو. آپ تو کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مر گئے، دنیا سے چلے گئے، ان کا علم جو صحابہ کو یاد تھا، جو صحابہ سے کچھ نقل ہو گئی، کچھ صحابہ مر گئے، انہوں نے کسی کو بتایا بھی نہیں، ہاں کچھ تاریخ میں مفقود ہو گئے، جو بخاری مسلم مسند احمد ابن حنبل ان کتب میں جو احادیث موجود ہیں بس یہی ہیں. یعنی سنت بھی آپ کے نزدیک بہت ناقص، ہمارے مذہب کے مطابق قرآن بھی محفوظ، پوری کی پوری سنت محفوظ. اچھا، امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے متعلق جو ہے کمال حیدری نے کہا کہ ان کی ولادت کے متعلق کوئی حدیث صحیح نہیں ملتی، یہ ایک بکواس ہے. یہ کمال حیدری کیا بونگتا ہے؟ دیکھیے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے متعلق آپ کے پاس کتنے حدیث ہیں؟ آپ اپنی کتاب بخاری مسلم، ان کی ولادت کہاں ہے آپ کی کتب میں حدیث؟ پہلی بات تو یہ دکھائیے کہ آپ کی کتب میں کتنے. اور امام عاصر علیہ السلام رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ عظیم تو نہیں ہے، ان کی ولادت کے متعلق آپ کے پاس کتنی کتابیں روایتیں ہیں کہ ان کے وقائع ولادت کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے، ہمارے پاس وقائع ولادت الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، امیر المؤمنین علیہ السلام، امام حسن علیہ السلام، الا ماشاء اللہ احادیث، امام عصر علیہ الصلاۃ والسلام کے متعلق صحیح احادیث موجود ہے. ٹھیک ہے نا، اب وہ اہم نہیں ہے کہ وقائع ولادت کیسی ہوئی، یہ اتنا زیادہ اہمیت کا حامل نہیں، لیکن ہمارے پاس احادیث ہیں اور احادیث امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کے متعلق صحیح بھی ہیں. کمال حیدری یہ باتیں کرتا ہے، وہ کیسے کیوں کرتا ہے مجھے نہیں معلوم در حقیقت کیوں ہو، لیکن وہ ایک منحرف شخص ہے، وہ ایسے کلپس بناتا ہے چھوٹے چھوٹے، وہ اس میں عجیب غریب باتیں کر کے کہتا ہے، اور آیت اللہ العظمیٰ کا بھی اس میں لقب لگا کے کہتا لگاتا ہے، تو وہ اس کی بات کا، انٹرنیٹ میں لوگ بہت ہیں بھائی، انٹرنیٹ میں لوگ بہت ہیں، باتیں کرنے والے بہت ہیں، تو آپ سب پہ دھیان نہیں رکھنی چاہیے. اچھا،
اب استغاثہ کے متعلق آپ نے سوال کیا نا، یہ آپ موضوع سے باہر ہو کے سوالات کرتے ہیں، کوئی بات نہیں، ہم جواب دیں گے استغاثہ کے متعلق کہ محمد علی مرزا اور جناب اسحاق صاحب نے کچھ کہا ہے استغاثہ کے متعلق. انہوں نے کیا کہا ہے کہ استغاثہ غیر اللہ سے نہیں کیا جا سکتا، مجھے نہیں سمجھ آیا انہوں نے کیا کہا. بہرحال ملاحظہ فرمائیے عزیزو، یہ کتاب اب استغاثہ کے متعلق ہم کبھی تفصیل سے بات کریں گے، تفصیل سے بات کریں گے، ٹھیک ہے نا. فی الحال اتنا اختصار کے ساتھ، مجمع الزوائد ومنبع الفوائد جلد نمبر 10 چاپ دار الکتب العربی، یہاں پہ ہے صفحہ نمبر 132 میں یہ حدیث، ملاحظہ فرمائیے. یہ طبرانی سے روایت کرتے ہیں، ٹھیک ہے. ایک حدیث یہ ہے، اذا ذل احدكم شيئا واراد عونا وهو بارض ليس بها انيس فليقل يا عباد الله اعينوني. نبی اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت ہے کہ اگر آپ کسی ایسے صحرا میں چلے جائیں کہ وہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے اور آپ کا سامان گم ہو جائے، آپ کا مثلا جانور گم ہو جائے، صحرا میں گئے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے، کوئی شخص نہیں ہے، آپ کا جانور اونٹ تھا آپ کے پاس یا آپ کا گھوڑا تھا، وہ بھاگ کے گم ہو گئے، اب آپ کہاں جائیں گے؟ آپ کو تو پیاس کی وجہ سے صحرا میں آپ مر جائیں گے، ٹھیک ہے نا. تو وہاں پر آپ کیا کریں، وہاں پر آپ آواز دیں اس طرح، یا عباد اللہ اعینونی، اے خدا کے بندے، اے خدا کے بندو، مجھے میری اعانت کرو، میری مدد کرو. فإن للہ عبادا لا تراهم، اللہ کے ایسے بندے ہیں جو آپ کو نظر نہیں آتے. وقد جرب ذلك، راوی کہتا ہے کہ اس کے ہم نے تجربہ بھی کیا ہے، یہ ہوتا ہے اس طرح کہ آپ کا کوئی صحرا میں آپ بےکس ہو جائیں، پکاریں یا عباد اللہ اعینونی، کوئی مدد کرنے والا آ جائے گا. اچھا، رواہ الطبرانی، طبرانی نے روایت کی ہے، ورجالہ وثقوا، اس کے رجال کی توثیق ہے، بعض ان میں رجال میں سے ضعیف ہے. اچھا، یہ روایت ابن عباس سے بھی ہے، یہ ایک تو عتبہ ابن غزوان سے، دوسری روایت ابن عباس سے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان للہ ملائکتا فی الارض سوى الحفظہ یکتبون ما یسقط من ورق الشجر، کہ اللہ کے ایسے ملائکہ ہیں جو حفظہ کے علاوہ کہ وہ کہ ہر عمل کو لکھتے ہیں، حتیٰ کہ درخت کے پتے گرتے ہیں وہ بھی لکھتے ہیں. فَإِذَا أَصَابَ أَحَدُكُمْ عِرْجَةٌ بِأَرْضٍ فَلَاتٍ فَلْيُنَادِ أَعِينُوا عِبَادَ اللَّهِ رواه الطبراني رجاله ثقات. جب آپ کو کوئی ایسی مصیبت پڑے، کوئی ایسا مشکل پیش آ جائے، صحرا میں کوئی وہاں پہ نہیں ہے، بھلے وہاں پہ کہہ دو یا عباد اللہ اعینونی، اے خدا کے بندو میری مدد کرو، تو مدد کو وہاں پہ آپ کو مدد آ جائے گا. ابن مسعود نے بھی روایت کی ہے، اذن فلت دابت احدکم بارض فلات فلینادی یا عباد اللہ احبسو، یا عباد اللہ احبسو، فان اللہ حاصرا فی الارض سیحسبہ سیحبسہ. اگر آپ کا جانور، آپ کا اونٹ ہے یا گھوڑا ہے، گدھا ہے، جو بھی آپ صحرا میں، وہ پاک جائے، تو آپ پکاریں یا عباد اللہ احبسو، اے اللہ کے بندو اس کو روک لو، تو وہاں پہ اللہ کے ایسے بندے ہیں جو اللہ کے بندے ہیں جو اس کو روک دیں گے. یہ استغاثہ ہے، اللہ کی استغاثہ نہیں، غیر اللہ کی استغاثہ. بہرحال یہ میں نے مثال کے طور پہ دی ہے، یہ اس کے علاوہ ہمارے پاس دلائل بہت ہیں، یہ آپ کی کتب میں ہیں، اس میں سے یہ سند جو ہے ابن عباس والی روایت، اس کے رجال سب کی توثیق کی ہے، بصراحہ حیثمین. اچھا دیکھیں، یہ فروعات میں مسئلہ ہے، یہ استغاثہ جو ہے میرے عزیزوں، اب دیکھیں، اب مجھے نہیں معلوم، سمجھ میں نہیں ہے، محمد علی مرزا اور مولوی اسحاق استغاثہ کے مولوی معاملے میں یہ وہابیت کے بات مانتے ہیں، یعنی ابن تیمیہ والی بات کہ غیر اللہ سے مدد لینا حرام ہے، یہ کہتے ہیں، یہ عجیب بات ہے. اچھا